अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्लैश। मेरा नाम है आयशा यूसुफ। नाजरीन, नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे या उन्हें लाया जाएगा? पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे थे कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से एक ऐसा बयानिया, एक ऐसा तासुर देने की कोशिश की जा रही थी कि बस नवाज शरीफ साहब वापस आने वाले हैं और किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। लेकिन उसके बाद थोड़ी सी खामोशी हमें नजर आई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो पहले हमें लग रहा था कि थोड़ी सी पैनिक का शिकार हुई, उसके बाद उन्हें ख्याल आया कि नहीं, हम तो चाहते हैं कि नवाज शरीफ वापस आए। तो अब उनकी जानिब से कोशिशें शुरू की जा रही हैं और फवाद चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने ये कहा कि हमने अटॉर्नी जनरल को हिदायत की है कि नवाज शरीफ की वापसी के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया जाए। साथ ही फवाद चौधरी साहब ने ये भी कहा कि होना तो ये चाहिए था कि लाहौर हाई कोर्ट खुद से नोटिस लेती और जो गारंटर थे नवाज शरीफ साहब के, जिन्होंने बयानी हल्फी दिया था, शहबाज शरीफ साहब, उनको पकड़ती और उनसे पूछा जाता कि आपने बयानी हल्फी दिया था और अब नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आए हैं। 19 नवंबर 2019 को नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर गए थे और अब 2 साल से ऊपर का वक्त हो चुका है। 2 साल के बाद अब हुकूमत को ख्याल आया है कि नवाज शरीफ साहब को वापस लेकर आना है। 4 हफ्तों का तकरीबन वो वक्त लेकर गए थे लाहौर हाई कोर्ट से कि 4 हफ्तों में इलाज करवा के वो वापस आ जाएंगे, लेकिन अब 2 साल से ऊपर गुजर चुका है। अब हुकूमत कितनी संजीदा है नवाज शरीफ साहब को वापस लाने में और इस सिलसिले में अभी तक क्या कुछ किया गया है, ये आज हम जानने की कोशिश करेंगे। दूसरा आज का हमारा टॉपिक होगा पीडीएम का महंगाई मार्च, लॉन्ग मार्च। उसकी तारीख है 23 मार्च। 23 मार्च को अगर पीडीएम का लॉन्ग मार्च होता है तो 27 मार्च को खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला होने जा रहा है। तो उसमें शिरकत फिर किस तरह से पॉसिबल बनाएगी पीडीएम की जमातें? अब महंगाई मार्च होगा या नहीं होगा, ये हमारा सवाल होगा। और साथ ही मौलाना फजल रहमान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुन रही थी, वो ये कहते हैं कि पहले हम इस्तीफे इसलिए देने की बात कर रहे थे कि फौरी तौर पर हुकूमत जो है वो हासिल की जाए, लेकिन अब हम जो असम्बली की रुकनियत है उसको ताकत बनाकर हुकूमत को हासिल करेंगे। हमारे जो मेहमान हैं उनका मैं तारुफ करवा देती हूँ। जब इकबाल चीमा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। खेलदास कोहिस्तानी साहब रहनुमा मुस्लिम लीग नून हमारे साथ मौजूद होंगे और रहनुमा JUIFA सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमें ज्वाइन करेंगे। हमारे तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। चीमा साहब, आपसे मैं आगाज़ करती हूँ। सर, क्या किया जा रहा है नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के लिए? पहले तो हमने देखा कि इस तरह से कोई बात नहीं की गई, बल्कि सिर्फ यही कहा जाता था हुकूमत की जानिब से, हुकूमती रहनुमाओं की जानिब से कि वो चले गए बाहर इलाज करवाने के लिए लेकिन वापस नहीं आ रहे हैं। लेकिन प्रैक्टिकली कुछ भी हमें नज़र नहीं आ रहा था कि हुकूमत कुछ कर रही है। लेकिन नून लीग के रहनुमाओं ने जब ऐसा तासुर दिया और ये कहना शुरू किया कि वो बस वापस आने वाले हैं, तो फिर हुकूमत भी एक्टिव हमें नज़र आई। तो कितनी संजीदा है फिर हुकूमत नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के लिए? देखिए, हुकूमत तो हमेशा से संजीदा थी नवाज शरीफ साहब को वापस लाने में, लेकिन जिस तरह नवाज शरीफ साहब गए थे ये बड़ा वाज़ेह मतलब एक रिफ्लेक्शन थी सिस्टम की कि सिस्टम उनके पीछे खड़ा था। अदालत को जितनी उनसे हमदर्दी थी या अदालत से रिलेटेड जो चीज़ें थी उनको जितनी उनसे हमदर्दी थी, जिस तरह के सवाल कभी तारीख़ में नहीं पूछे गए कि अगर उनकी जान को कुछ हो गया तो भाई जान तो अल्लाह ताला ने लेनी है। एक बंदे को घर में 17,000 कनाल के घर में बैठे हुए, उसके अपने को 200-400 गार्ड हों, उनके दरमियान बैठे हुए कुछ हो जाए तो हम जिम्मेदार कैसे हो गए? लेकिन अदालत हमें इस तरह की पूछ रही थी और मीडिया में तूफ़ान आया हुआ था शायद कि नवाज शरीफ साहब जो हैं इनके साथ बड़ा जुल्म हो रहा है। तो एक इस मुल्क में तारीख़ में एक बिटरनेस थी, मौजूद थी ऑलरेडी। वो भुट्टो साहब की फांसी की मौजूद थी, तो हमें मतलब उसकी आज तक असरात हैं पाकिस्तान की सियासत पे, पाकिस्तान की जमहूरियत पे। तो हमने आप कह लें कि इसमें जिसे कहते हैं कि लाइटर व्यू लिया कि हम यू कैन से कि अदालत के फ़ैसले को मानते हैं। हमने अदालत के फ़ैसले पे या अदालत जो कुछ भी करती है हमने सरे तस्लीम हम किया और हमने उस पर कोई प्रोटेस्ट नहीं किया। सो अदालत ने उनको बाहर भेज दिया। अब बाहर भेजा तो वहाँ पे जाके वहाँ यहाँ से 8 हफ्ते का इलाज करवाने गए थे। वो 8 हफ्ते का इलाज करवाने गए थे और बहुत सारे लोग उनकी ज़मानत दे रहे थे। उनके शहबाज शरीफ ने लिख के दी, लेकिन ज़मानत बहुत सारे मीडिया के लोगों ने, बाकी लोगों ने, बड़े लोग ज़मानत दे रहे कि नवाज शरीफ वापस आएंगे, ना आए तो मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। उनमें एक हामिद मीर भी शामिल थे। सो आप कह लें कि हमारा ख्याल था ये वापस आएंगे, लेकिन जो दूसरा ये था कि इस बात में हमें नहीं डाउट था कि नवाज शरीफ साहब बीमार हैं। कितने बीमार हैं इस बात पे डाउट था, लेकिन ये नहीं था कि बिल्कुल बीमार नहीं है। यहाँ से नवाज शरीफ साहब जब चीमा साहब, ऐसी इत्तलात भी थी कि आपके अपने विफाकी वज़रा जो हैं वो बहुत ज़्यादा, शीरी मज़ारी साहिबा जो हैं, उनके बारे में ये खबर भी बाकायदा रिकॉर्ड पे थी कि उनकी आंखों में आंसू आ गए कि इनको बाहर जाने दें, इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो आपकी अपनी पार्टी में भी ये तासुर तो था कि वाकई में इनको जाने देना चाहिए, इनकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है?
دیکھیں یہ آپ کہہ لیں کہ میں لاہور میں رہتا ہوں, سروسز ہسپتال میں آپ کہہ لیں ساتھ ہی ہے یہاں پہ, تو سروسز ہسپتال میں آپ میرے واقف کار لوگ بھی موجود تھے ان دنوں, تو مطلب لگتا تھا کہ ایسا میاں صاحب بیمار ہیں, اتنا ڈرامہ نہیں کر سکتے, اور مطلب مشکل تھا نا ڈرامہ کہنا, ایک بندہ 3 بار وزیر اعظم رہا ہو پاکستان کا, اور وہ اس کو وہ پلیٹلیٹس جو ہیں وہ اتنے کم ہو جائیں, سارے ٹیسٹوں میں وہ آ رہے ہوں, تو بندے کو ڈاؤٹ تو ہو جاتا ہے کہ شاید واقعی بیمار ہوں. تو شاید کا بھی آپ کہہ لیں کہ شاید بھی اگر ہو تو پھر بھی یہ چانس لینا کہ کسی بندے کو مرنے دیں یا اپنے ذمہ لے لیں یا ایک بٹرنس کریٹ کر دیں پولیٹیکل پارٹیز میں, تو وہ مناسب نہیں تھا. لیکن نواز شریف صاحب جو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی عزت نہیں رکھی کہ جہاز میں بیٹھتے وہ شیر ہو گئے اور دوسری طرح وہ سینہ چوڑا کر کے, تو انہوں نے اپنے جو ووٹر تھے یا جن لوگوں نے ان کی قسمیں کھائیں, جن لوگوں نے ان کے بیمار ہونے کی گارنٹیاں دیں, تسلی دی, جن ڈاکٹروں نے تسلی دی کہ یہ واقعی بیمار ہیں, جہاں جو کچھ بھی 2 نمبری کی تھی اس سارے کو ایکسپوز کر دیا انہوں نے, اور اپنے آپ کو زیادہ ایکسپوز کیا کہ وہاں جا کے آپ ہی کہہ رہے ہیں کہ 2 نمبری کی, تو اس بورڈ کو پکڑا جائے نا ڈاکٹرز کے جنہوں نے کہا تھا کہ واقعی میں بہت زیادہ طبیعت خراب ہے, تو ان کے خلاف کچھ نہیں ہوا. آپ کی اپنی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہ پریس کانفرنسز میڈیا کے سامنے کے کہتی رہیں, ان سے پوچھا کسی نے کہ اچھا میں تھوڑا ٹیکنیکل, اچھا عائشہ میں ٹیکنیکل آدمی ہوں, میری لیبس ہیں کئی, میں آپ کہہ لیں پڑھا اس معاملے میں کیمسٹ ہوں, تو مجھے آپ کہہ لیں بات لمبی ہو جائے گی, ٹیکنیکل ہو جائے گی, وہ تھوڑی سی میں کرنا نہیں چاہ رہا اس طرح, لیکن مس گائیڈ کیا جا سکتا ہے. کچھ ایسے کیمیکلز ہیں کہ جو اگر بلڈ میں سیمپل میں ڈال دیے جائیں تو کیا جا سکتا ہے, بٹ اس طرح کے بندے سے توقع نہیں کی جا سکتی کہ سابق 3 بار کا وزیر اعظم رہو 2 نمبری کرے بلڈ سیمپل کے ساتھ. بلڈ سیمپل کے ساتھ انہوں نے پلے کیا, لیکن جا کے چلو آپ رکھو کہ بھائی کوئی ہسپتال جاؤ, کوئی علاج کراؤ, چھوٹا موٹا, لوگوں کو شرمندگی نہ ہو, جنہوں نے آپ کی ضمانت دی تھی, جنہوں نے کہا تھا, ایون شیریں مزاری کو شرمندگی نہ ہو, وہ اس کے سامنے جب ہم کہتے ہیں شیریں مزاری کے کہ آپ تو روتی تھیں, تو وہ بھی شرمندہ ہوتی ہے. سو میں سمجھتا ہوں کہ انہیں تھوڑا خیال کرنا چاہیے تھا, انہوں نے نہیں کیا. تو پھر اچانک جب میاں صاحب کا ویزا ایکسپائر ہوا, وہاں پہ پاسپورٹ ایکسپائر ہوا, اچانک مسلم لیگ نون ان کو کنگ کانگ بنانے کی کوشش کر رہی تھی. وہ کنگ کانگ بنانے کی کوشش کر رہی تھی, تو انہوں نے کہا کہ حکومت بڑی ڈری ہوئی ہے, یہ وہ, تو ہم نے کہا جی ہم ان کو لانا چاہتے ہیں تو ہم لے کے آتے ہیں. یہی تو سوال ہے کہ 2 سال کے بعد, اور انہوں نے جب کہا کہ اب وہ واپس آنے لگے ہیں, یہی میرا سوال ہے کہ 2 سال کے بعد آپ کو کیوں خیال آیا یہ, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کی طبیعت اتنی زیادہ خراب نہیں تھی تو یہ نظر تو آ رہا تھا نا, اطلاعات آپ کے پاس ہوتی ہے, تو پہلے یہ کوشش کیوں؟ 2 باتیں عائشہ, 2 باتیں. ایک تو یہ کہ جس طرح سسٹم نے ان کو بھیجا, ہمیں بالکل امید نہیں تھی وہ سسٹم ہماری مدد کرے گا اس میں, ایک بات. دوسری بات کہ آپ کا لندن ہو یا آئرلینڈ ہو, یہ منی لانڈر کی جنت ہے. یہاں پہ غریب دنیا سے $1350 ارب سالانہ جاتا ہے, امیر دنیا میں جو منی لانڈر کی جنت ہے, جہاں پہ سیف ہیونز ہیں کرپٹ لوگوں کی, وہاں پیسہ جاتا ہے, اور کبھی وہ اپنے لوگوں کو مایوس نہیں کرتے, ان کے پیسے واپس نہیں کرتے یا ان کو وہاں کی تو مثالیں دیتے ہیں وزیر اعظم, وہاں کے سسٹم کی تو وزیر اعظم صاحب ہمیں مثالیں دیتے ہیں. اگر وہ سیف ہیون ہے کرپٹ لوگوں کی, تو پھر وہاں اپنے لوگوں کے لیے ان کی مثالیں دینی چاہیے. لیکن ہمارے جیسے ملکوں پہ تو جو کچھ انہوں نے کیا ہے, ہمیں بھوک سے مارا, بنگال میں 1.25 لاکھ لوگ بھوک سے مر گئے, یہ انہی لوگوں نے مارے تھے, ہم پہ قبضے کیے انہوں نے, ہمارے لوگوں کو قتل عام کیا, یہاں سے آج بھی پیسے لوٹ کے لے جاتے ہیں, پہلے بھی لوٹ کے جاتے تھے. ہم تو ان کو کرپٹ سمجھتے ہیں, بھئی اپنے لوگوں کے لیے وہ اچھے ہیں, باقی تو وہ 2 نمبر لوگ ہیں. یہاں پہ آگے جمہوریت سکھاتے ہیں, وہاں پہ الطاف حسین نے ہزاروں قتل کر کے گیا, بٹھایا ہوا انہوں نے, آج تک واپس نہیں کیا. یہ لوگ, یہ منی لانڈر کی جنت ہے, یہ کرپٹ لوگ ہیں, یہ اپنے کھانے کے دانت اور ہیں, دکھانے کے اور ہیں, اپنے لوگوں کے لیے اچھے ہیں, ہمارے جیسے برے ہیں. ٹھیک ہے, باقی مہمانوں کو بھی شامل ہے, گفتگو کرتے ہیں. ٹھیک ہے چیمہ صاحب. کھیل داس کوہستانی صاحب آپ ساتھ موجود ہیں؟ جی میں موجود ہوں. جی سر بتائیے گا کیا واپسی ہے نواز شریف صاحب کی, کیا پرابلم کیا ہے, ان کی رکاوٹ کیا ہے ان کی واپسی کے لیے؟ میرا ویڈیو آ رہا ہے, اگر پروڈیوسر بتائے. نہیں آ رہا سر, لیکن وہ ٹیکنیکل پرابلم ہے, ٹھیک ہو جائے گا, آپ کنٹینیو کیجئے گا اپنی بات. دیکھیں بات یہ کہ نواز شریف صاحب جب باہر گئے ہیں تو حکومت کی مرضی سے گئے ہیں, پہلی بات. دوسری بات یہ کہ جب وہ بیمار تھے, ان کی حراست میں تھے, اور حراست میں تھے علاج کے لیے, سروس اسپتال یہ خود لے کر آئے تھے. شوکت خانم کے ڈاکٹر فیصل صاحب بھی, انہوں نے بھی کہا, اور اللہ جنت نصیب کرے, کراچی کے ڈاکٹر شمسی صاحب جو, انہوں نے بھی ان کو کہا. تو یہ ساری جو ڈاکٹرز کی رپورٹ تھی, پنجاب حکومت ان کی اپنی تھی, انہوں نے یہ خود بہتر سمجھا کہ ان کا علاج باہر ہونا چاہیے. تو پھر یہ وہ
باہر چلے گئے. اب یہ ان کی عادت ہے پرانی، انہوں نے ہمیشہ بیماریوں پہ سیاست کی ہے. بیماری آپ کو یاد ہوگا، میں تھوڑا یاد دلاؤں، ان کے اخلاقی قدر اور ان کے اخلاقیات کے جو یہ ہے پی ٹی آئی نے جو بنیاد رکھی ہے. بیگم کلثوم نواز صاحبہ جب بیمار تھی تو انہوں نے کہا کہ وہ بیمار نہیں ہے. یہ اسپتالوں میں جا کے حملے کیے، جا کے روم تک وہ گئے. اتنے یہ گرے ہوئے انسان ہیں، اتنے ان کے پارٹی نے یہ کلچر ایک پیدا کیا ہے پاکستان میں انہوں نے. تو ان کی عادت، ان کی یہ جو اپنی سیاست میں اتنے اندھے ہو گئے، اتنے مطلب مکرو چہرہ ہے ان کا، تو ان کو کوئی فکر نہیں ہوتا کہ کسی انسان کی بیماری پہ کبھی سیاست نہیں کی جاتی ہے. حالانکہ آپ کو پتا ہوگا جب عمران خان اسٹیج سے گرے تھے، نواز شریف صاحب نے اس وقت اپنی کیمپین جو پیک پہ تھی انہوں نے وہ ملتوی کی، اور وہ خود گئے، ان کی ہمدردی بھی کی. تو ہم تو وہ لوگ ہیں، مگر ان لوگوں نے جو بنیاد رکھی ہے. اب نواز شریف صاحب بیمار ہے، ان کا علاج وہاں لندن میں جیسے گئے، کووڈ آ گیا، سب کو پتا ہے. آج بھی نیا ویریئنٹ آ گیا ہے، تو ان کا علاج چل رہا تھا، ابھی بھی چل رہا ہے. تو وہ جب بھی آئیں گے، جب ان کو ڈاکٹر اجازت دیں گے، وہ خود اپنے آپ کو فٹ سمجھیں گے، تو وہ ڈاکٹرز کی اجازت سے مشروط ہے، ٹھیک ہے. لیکن سردار ایاز صادق صاحب چند روز پہلے کی بات ہے، میرے خیال سے 1 ہفتے پہلے کی بات ہے، انہوں نے تو آ کے میڈیا پہ کہا کہ بس کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے اور میں لندن جا رہا ہوں اور ہو سکتا ہے کہ وہ میرے ساتھ ہی واپس آ جائیں. تو وہ کہتے ہیں کہ کسی بھی وقت واپس آ سکتے ہیں، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹرز کی اجازت سے مشروط ہے. تو کلیئر پکچر نہیں آ رہی ہے نا کہ وہ آنا چاہ رہے ہیں یا کسی اشارے کا انتظار کر رہے ہیں. کب تک ہم توقع رکھیں ان کے واپس آنے کی؟ میں آپ کو بتاؤں، جو خوشحال پاکستان تھا، ترقی یافتہ، ٹیک آف کر رہا تھا، پاکستان کی معیشت جا رہی تھی، جب ان کو لا کر اقتدار میں بٹھایا گیا، منصب پرائم منسٹر کی منصب پہ بٹھایا گیا، انہوں نے پاکستان کی معیشت سب کچھ تباہ کر دیا. آج پاکستان کی عوام جو ہے رو رہے ہیں، وہ نواز شریف کو یاد کر رہے ہیں. تو ایک پولیٹیکل ورکر جو بھی پارٹی کا ہو یا سپورٹر ہے، ہر کسی کی خواہش ہے کہ ایک مسیح ہے، وہ ہے نواز شریف. وہی آ کر اس ملک کو بھنور سے نکالے گا، وہی اس ملک کا. دس از دا ٹائم نا کوہستانی صاحب کہ وہ واپس آئیں. اگر قوم ان کو بہت زیادہ یاد کری ہے تو آپ کو نہیں لگتا کہ ان کو فوری طور پہ واپس آنا چاہیے؟ میں وہی کہہ رہا ہوں، ایاز صادق کا بھی دل دھڑکتا ہے، نواز شریف کا، میرا بھی دھڑکتا ہے جو میں کارکن ہوں، میرا جو پی ایم ایل این کا سپورٹر ہے ان کا بھی دھڑکتا ہے. بلکہ اب پوری پاکستانی قوم یاد کر، ہم جب نکلتے ہیں کسی بھی جگہ پہ پبلک میں، ہمیں لوگ ملتے ہیں، وہ ہمیں کہتے ہیں نواز شریف بہت اچھا تھا، نواز شریف نے سڑکیں بنائی، وہ مہنگائی نہیں تھی. وہ سارے جو اپنے عام آدمی جو رونا دھونا ہے، وہ بتاتا ہے کہ انہوں نے سب کچھ تباہ کر دیا، نواز شریف آ جائے. تو بات یہ کہ نواز شریف کو پاکستان پکار رہا ہے، وہ بالکل آئے گا جس دن ہم وہ خود بہتر سمجھیں گے کہ اب علاج میرا ہو گیا ہے، اب میں ضرور آؤں گا. تو یہ میری بھی خواہش ہے، ایاز صادق کی بھی ہے، باقیوں کی بھی ہے، ہم سب چاہتے ہیں. ٹھیک ہے کوہستانی صاحب، ٹھیک ہے. کامران مرتضی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا. ٹھیک ہے، کامران مرتضی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا، ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. کامران مرتضی صاحب، حکومت بہت زیادہ متحرک نظر آ رہی ہے نواز شریف صاحب کی واپسی کو لے کر. مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں انہوں نے بھی کہا کہ نواز شریف کو واپس آنا چاہیے. تو سر یہ ان کی خواہش ہے یا پھر وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب اب واپس آئیں؟ دیکھیے، ہماری تو خواہش ہے کہ وہ واپس آئیں. یہ مطالبہ بھی ہے کہ ان کے لیے آنے کے لیے آسانی پیدا کی جائے، اور اس طرح کے بیجا معاملات جو ہے نا وہ کیے جائیں. ٹھیک ہے، اگر کیسز ہیں وہ کیسز اپنے وہ ہوتے رہیں گے، پروسیڈ کرتے رہیں گے، مگر یہ ہے کہ ان کے لیے ہرڈلز کریٹ نہ کی جائیں ملک کے اندر بھی اور آنے کے اندر بھی. کس طرح کی ہرڈلز ہو سکتی ہیں یا آپ کو کیا لگتا ہے کون سی ہرڈلز کریٹ کی جا رہی ہیں ان کے لیے؟ دیکھیے ہرڈلز، دیکھیے اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ میاں صاحب کے آنے کے حوالے سے شہباز شریف کے لیے جو نا وہ پرابلمز پیدا کرنے شروع کر دیے گئے کہ جی آپ ضمانت بنے تھے اور اب جو نا وہ آپ اس ضمانت کے لیے جو ہے نا وہ کریں. تو یہ جان بوجھ کے جو ہے نا نیب کو کبھی استعمال کیا جاتا ہے، کبھی شہزاد اکبر صاحب کو استعمال کیا جاتا ہے. تو ان کو آنے دیجئے، ماحول بنائیے. ٹھیک ہے، اگر انہوں نے ان کے خلاف کوئی الزامات ہیں وہ اس کو فیس کریں گے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. اس کے بعد جو بھی قانون اپنا راستہ لے گا، جو بھی عدالتوں کا فیصلہ ہوگا وہ اس کو ہر ایک کو ماننا پڑے گا. ایون اگر دل سے نہ مانے تو بھی ماننا پڑے گا، کیونکہ لا آف لینڈ یہی ہے. مگر جو ہے نا وہ حکومت جو ہے وہ اداروں کا استعمال جو ہے وہ بند کر دے اور قانون کو اس طرح سے اپنی مرضی کے مطابق نہ استعمال کریں.
اچھا کامران مرتضیٰ صاحب، نواز شریف صاحب گئے تھے 8 ہفتوں کے لیے اپنا علاج کروانے کے لیے، اور اب اگر وہ واپس آتے ہیں موجودہ حالات میں تو حکومتی رہنما بھی ہیں جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ سیدھا جائیں گے کوٹ لکھپت جیل. تو موجودہ صورتحال میں ان کی واپسی کا مطلب ہے کہ جیل جانا. تو پھر پی ڈی ایم کی سیاست کو اس سے کوئی فرق تو نہیں پڑے گا، یا اس پر کیا جے یو آئی سوچتی ہے؟ دیکھیے میں تو جے یو آئی کا ورکر ہوں، اور پی ڈی ایم کی سیاست جو ہے نا وہ ظاہر ہے وہ اس بات سے اس طرح سے مشروط تو نہیں ہے، مگر اگر مجھے ایک اوپینین لیں گی لیگلی سپیکنگ کہ وہ اگر فرض کر لیجیے ان حالات میں واپس آئیں گے تو ظاہر ہے کہ ان کو ایک دفعہ جیل میں جانا پڑے گا. وجہ اس کی یہ ہے کہ جو ان کی اپیلیں تھیں وہ ڈسمس کر دی گئی تھیں ان کے نہ پیش ہونے کی وجہ سے، مگر رائٹ آف ریسوریکشن دیا ہوا ہے، یعنی ان اپیلوں کو زندہ کیا جا سکتا ہے بائی میکنگ این اپلیکیشن. تو وہ اپلیکیشن فائل ہوگی اس کے بعد پھر بیل کے لیے بھی، مگر ایک دفعہ مجھے بظاہر یہ لگتا ہے کہ یہ ایک دفعہ جو ہے نا یہ شاید اس طرح سے پرابلم ہوگا، مگر اس کا بھی حل ہے، موجود ہے، قانون راستے دیتا ہے. اگر بیجا ہرڈلز کریٹ نہ کی جائے تو پھر وہ ریسوریکشن پہلے بھی ہو سکتی ہے. اس میں یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ ان کو کوئی پروٹیکشن دے دی جائے اپیئرنس کے لیے اور وہ اپیئر ہو جائے، تو راستے بن سکتے ہیں، مگر ماحول اس کا بنایا جائے. اور کسی بھی سیاسی لیڈر کو ملک کے اندر ہونا وہ ملک کے لیے زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا آپ ماہر قانون بھی ہے، ابھی آپ نے خود بھی ذکر کیا اس کا، تو ذرا یہ بتائیے گا کہ شہباز شریف صاحب ضامن بنے تھے اور جتنے وقت کے لیے نواز شریف صاحب باہر گئے تھے اس کے بعد وہ واپس نہیں آئے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر لاہور ہائی کورٹ میں اس سلسلے میں کوئی کارروائی ہوتی ہے تو کیا نواز شریف صاحب واپس آ جائیں گے شہباز شریف صاحب کو اگر بلا کے پوچھتی ہے لاہور ہائی کورٹ، یا پھر شہباز شریف صاحب کو جیل بھیجا جا سکتا ہے؟ نہیں، جیل نہیں بھیجا جا سکتا. ایسا ہے کہ کوئی شخص جب کسی کے لیے ضامن بنتا ہے تو ضمانت اس کی اس لیے ہے کہ وہ اس کو پیش کرے گا، اور فرض کرے کہ وہ پیش کرنے میں ناکام رہتا ہے تو وہ جو ضمانت جتنی اماؤنٹ کی ہے ایٹ دی موسٹ وہ یا اس سے کچھ کم جو ہے نا وہ ضبط کی جا سکتی ہے. تو اگر کوئی لائبلٹی اگر شہباز شریف صاحب کی بنتی ہے تو لیگلی سپیکنگ وہ اتنی ہی بنتی ہے کہ وہ جو ضمانت انہوں نے دی تھی جس اماؤنٹ کی وہ ضبط ہو سکتی ہے، یا اس کا کوئی حصہ ضبط ہو سکتا ہے. یہ نہیں کہ ان کی جگہ پہ جو ہے نا وہ دوسرے کو جیل میں ڈال دیا جائے گا. یہ مائنڈ سیٹ ہے یہ ہمارے دوستوں کا جو بیٹھے ہوئے ہیں گورنمنٹ میں کہ جی وہ نہیں آئیں گے تو وہ ان کو اس طرح سے ڈال دیں گے. یہ ہر ایک کے لیے آستینیں انہوں نے چڑھائی ہوئی ہیں، اور اسی طرح سے ملک کا جو نا بیڑا غرق کیا ہے انہوں نے گزشتہ 3.5 سالوں میں. ٹھیک ہے. چیمہ صاحب، ماحول سازگار کیا جائے، ہرڈلز نہ کریٹ کی جائیں، تب نواز شریف صاحب واپس آئیں گے؟ دیکھیں آپ کہہ لیں نواز شریف صاحب جو ہیں، نواز شریف صاحب اس ملک میں ریپرزینٹ کرتے ہیں عوام کو. جو بندہ ریپرزینٹ کرتا ہے اسے آنا چاہیے. دوسری بات کہ ایک وعدہ کر کے گئے ہیں کہ میں نے علاج کرانا ہے، وہ کروا نہیں رہے، انہیں آنا چاہیے. تیسری بات یہ ہے کہ یہاں قانون جو ہے ان کا انتظار کر رہا ہے، قانون کو آ کے انہیں فیس کرنا چاہیے. تو جہاں پہ ان کے سہولت کار بعض جگہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں سے وہ کیوں ڈر رہے ہیں، انہیں آنا چاہیے. اور دوسری بات میں سچی بات ہے کامران صاحب بڑے اچھا بڑے پولائٹ آدمی ہے، اس طرح بات کرنے کا مزہ آتا ہے. کھیل داس صاحب نے 2-3 بڑے گندے لفظ بولے ہیں. میں اب مطلب ماحول کو خراب نہیں کرنا چاہتا. دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب کو لوگ یاد کر رہے ہیں، بھائی اس نے پیسے لوٹے ہوئے لوگ یاد کر رہے ہیں، دینے ہیں اس نے، بگوڑا ہے یہاں کا، مجرم ہے وہ. آپ کہہ رہے ہیں کہ جھوٹ بول کے گیا ہے وہاں پہ، لوگوں سے چور، کالا بھی چور کہتا ہے، گورا بھی چور کہتا ہے، چینی بھی چور کہتا ہے، انگریز بھی چور کہتا ہے، آپ کہہ لیں کہ نیگرو بھی چور کہتا ہے، اسے ساری دنیا سے چور کہتی ہے. تو وہاں سے چھوڑ کے آ کیوں نہیں رہا؟ شہباز شریف کا بیٹا یہاں پہ اس کو اتوار کو ضمانت مل جاتی ہے، چھوٹا بیٹا 3 سال ہو گئے بھاگا ہوا واپس نہیں آیا، داماد اس کا آپ کہہ لیں کہ اس کا فرنٹ مین تھا واپس نہیں آیا. آپ اتنے باعزت نہ بنے اور دوسروں کو کبھی گھٹیا، چھوٹا، گرے ہوئے. میں آپ کے بارے میں کوئی 100 لفظ اس طرح کا بول سکتا ہوں، مناسب نہیں ہے، بری بات ہے. آپ کے پاس اگر کوئی نالج ہے، کوئی دلیل ہے، کوئی عقل ہے تو اس سے بات کریں. یہ جو گالی دینا، برا لفظ بولنا، پھر ہمیں کہنا کہ کلچر ہمارا خراب ہے، یہ الزام آپ کے اوپر، اپوزیشن آپ کے اوپر الزام لگاتی ہے یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ پہ. نہیں، ہم دلیل سے
دیکھیں دو بڑے گندے گندے لفظ بولے ہونا, یہاں ہم دلیل سے بات کریں. سو میں توقع کرتا ہوں کہ ہم باقی کا پروگرام دلیل سے کریں. ہم اپنا نا کسی کو خوش کرنے کے لیے, میں یہاں کسی کو خوشامد کرنے کے لیے بیٹھا, میں دلیل دینے کے لیے بیٹھا ہوں کہ ہماری حکومت کا کیا اچھا ہے اور آپ کیا کر رہے ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں, ہم آپ سے کیسے بیٹر ہیں, آپ یہ پروو کریں. مجھے گندا لفظ بول کے تو آپ یہ نہیں پروو کر سکتے, آپ تو اپنا آپ کو ایکسپوز کریں گے. سو میں نواز شریف صاحب کے بارے میں سمپل سی بات ہے کہ نواز شریف صاحب اس ملک کے مفرور ہیں. تو جو مفرور ہے اس کے بارے میں چلو نواز شریف صاحب ہی ہم کہہ سکتے ہیں اور کیا کہہ سکتے ہیں, اور آپ ہمیں ادروائز کہنا شروع کر دیں تو پھر یار کیا کہ ہم کوئی گونگے ہیں, ہم کوئی آپ کہہ لیں کوئی ڈرتے ہیں آپ سے, یا میں تو لاہور میں رہتا ہوں نا, تو یہاں پہ ان کی بدماشی تھی, یہاں پہ میں رہتا ہوں, یہاں کاروبار کرتا ہوں. ہرڈلز جو کریٹ کی جا رہی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جب تک ہرڈلز یہ کریٹ کی جاتی رہیں گے تب تک تو نواز شریف صاحب واپس نہیں آئیں گے, تو پھر آپ لوگوں کو ہی لے کر آنا پڑے گا. اس کا جواب میں نے پہلے دیا ہے کہ کامران صاحب بالکل جانتے ہیں کہ یہاں ان کے سہولت کار بیٹھے ہوئے ہیں, ہرڈل کون کریٹ کر رہا ہے, ان کو تو سپورٹ مل رہی ہے یہاں پہ. تو سچی بات ہے, مجھے بڑا ہی افسوس ہے کہ یہ جو ادارے ہیں وہ سیکورٹی کے ہوں, وہ آپ کہہ لیں کہ پروسیکیوشن کے ہوں, وہ انصاف کے ہوں, بینچ ہو یا بار ہو, اداروں کو اپنی اپنی عزت بحال کرنی چاہیے, اپنا اپنا کام کرنا چاہیے, نہ کہ کسی خاندان کو, کسی فرد کو, کسی حکومت کو, میری ہو, نواز شریف صاحب کی ہو, کسی اور کی ہو, اس کو سرو نہ کریں. خاندانوں کو سروس کرنا اداروں کا کام نہیں ہے. اس ملک کا ہمارا دکھ یہ ہے, اس ملک کے لوگوں کا دکھ یہ ہے کہ اس ملک کے اداروں نے شریف خاندان کو سرو کیا ہے, اور شریف خاندان نے ان کو صدر بنایا ہے, گورنر بنایا ہے, اور خریدا ہے. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا, آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے. کوئی ثانی صاحب آپ سن بھی رہے ہیں چیمہ صاحب کی بات, ان کی بات کا جواب بھی دیجیے گا. اور ایک اور بات, جب بھی نواز شریف ملک سے باہر جاتے ہیں یا پھر باہر ہوں تو, اور جب واپس آنے کی بات کرتے ہیں تو ایک ایسا تاثر ملتا ہے کہ پتہ نہیں کوئی ڈیل ہو گئی ہے اداروں کے ساتھ. اس بارے میں کیا کہیں گے, یہ ڈیل کا تاثر ہمیشہ کیوں منسوب کر دیا جاتا ہے نون لیگ کے ساتھ کہ یہ ڈیل کر کے باہر جاتے ہیں اور ڈیل کر کے ملک میں واپس آتے ہیں؟ دیکھیں, چیمہ صاحب کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے, اور ان کو یہ مجھے جو انہوں نے بات کی کہ انہوں نے بڑے گندے الفاظ کہے ہیں, مجھے چیمہ صاحب صرف یہ بتا دے, دل پہ ہاتھ رکھے کہ بتا دے کہ یہ کیا ٹھیک تھا کہ بیگم کلثوم نواز اسپتال میں داخل تھی, عمران خان نے اس پہ سیاست کی, عمران خان نے کہا وہ بیمار نہیں ہے, پھر ان کے بندے گئے ہاسپٹل میں. کیا یہ دنیا کی اخلاقیات یا ہمارے معاشرہ یہ اجازت دیتا ہے, یا یہ ہماری تہذیب ہے, یہ ہمیں بڑوں نے سکھایا ہے؟ مجھے یہ اگرچہ یہ نہیں ہے تو میں اپنے الفاظ بھی واپس لوں گا, بلکہ معافی بھی مانگوں گا. یہ آپ آنے پروگرام میں کہہ رہا ہوں, مگر انہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے. اور جو انہوں نے کنٹینر پہ, ان کے قائد نے, پاکستان کے سیاستدان اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف, شہباز شریف, مولانا فضل الرحمان صاحب, ان کی نقلیں اتاری ہیں, ان کو گالیاں دیے, اور ان کے لیے جو الفاظ کہے ہیں کیا وہ انہوں نے نہیں کہے ہیں؟ تو وہ یہ بتا دیں چیمہ صاحب. تو یہ کہتے ہیں کہ کلچر, ہاں آپ نے کلچر متعارف کرایا ہے. آج اسمبلی چل رہی ہے, یہ آپ کی وجہ سے نہیں چل رہی ہے. کبھی حکمران ہمیشہ سر جھکا کے چلتے ہیں, یہ حکمران ایسے اپوزیشن کو گالیاں دیتے ہیں, احتجاج پہ مجبور کرتے ہیں, یہ کہتے ہیں آؤ ہم سے آ کے لڑو, اور خود آپ ان کا رویہ دیکھو. اور یہ انہوں نے 50 ترجمان وزیر اعظم نے رکھے ہوئے ہیں کہ آپ جا کے جھوٹ بولو, الزام لگاؤ, گالیاں دو, چور کا چورن بھیجو. کوئی ثانی صاحب میرے سوال کا جواب بھی دے دینا. یہ جو ڈیل کا تاثر ہے, یہ سارا حکومت کا کیا کرایا ہے. نواز شریف کو اگر ڈیل کرنی ہوتی تو مجھے بتائے, وہ جب 2017 میں وزیر اعظم کے کرسی سے نہیں اترتے, نواز شریف نے 90 سے نو کہنا شروع کیا ہے. تو نواز شریف آج بھی نواز شریف چاہتا ہے کہ یہ ملک آئین اور قانون کی حکمرانی کی طرف چلے. وہ اپنے موقف پہ کھڑے ہیں, آج بھی کھڑے ہیں. تو نواز شریف اگر چاہتے تو وزیر اعظم ہاؤس خالی نہیں کرتے, وہ ہمیشہ وزیر اعظم ہوتے. نواز شریف کو اگر ڈیل کرنی ہوتی تو وہ جیل میں بیٹی سمیت نہیں جاتا, وہ پاکستان واپس نہیں آتا. دنیا کی تاریخ میں مجھے بتا دے کہ کوئی کسی کو سزا ہوئی ہو, لوگ یہاں سے بھاگتے ہیں, جاتے ہیں. نواز شریف اپنی بیٹی کو لے کر آئے, مریم نواز صاحبہ کے سمیت جیل میں گئے, اور قانون کا جو احترام نواز شریف صاحب نے کیا ہے, میں آپ کو بتاؤں 200 سے زیادہ پیشیاں بھگتی ہے. وزیر اعظم ہونے کے باوجود بھی یہ 20 گریڈ کے افسر کے سامنے وہ جا کے پیش ہوئے ہیں, اور قانون کا ہمیشہ ہم نے احترام کیا ہے, ہماری لیڈرشپ نے احترام کیا ہے, عدالتوں کے فیصلوں کا احترام کیا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ نواز شریف کسی قانون سے, وہ ابھی بھی آ کے قانون کے سامنے. صاحب پرویز مشرف صاحب سے ڈیل کر کے باہر نہیں گئے تھے ملک سے؟
پہلے وہ انکار کرتے رہے, اس کے بعد مشرف صاحب نے وہ جو معاہدہ تھا وہ لا کر میڈیا کے سامنے رکھ دیا کہ یہ دیکھیں 10 سال کا معاہدہ کر کے گئے ہیں, معافی نامہ لکھ کے گئے ہیں. مجھے بتائیں, دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ وزیر اعظم کو بندوق کی زور پہ وزیر اعظم ہاؤس سے نکالا جائے, ان کو جیل میں رکھا جائے, ان کے تشدد کیا جائے. میں آپ کو اس بات کا جواب دے رہی ہوں کہ آپ کہتے ہیں کہ کبھی ڈیل نہیں کی, کبھی بھی اس طرح سے ڈیل کا یا ڈیل کا نہیں سوچا, لیکن ڈیل کی بات اگر ہم پاس میں دیکھیں, پرابلم یہ ہے کہ جس وقت وہ ہوتی ہے ڈیل اس وقت وہ سامنے نہیں آتی بلکہ چند سالوں کے بعد سامنے آتی ہے, پہلے اس سے انکار کیا جاتا رہتا ہے. اپنی گفتگو کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. جی چلے کمپلیٹ کر لیں. ریکارڈ کو درست کرنے دیں. دیکھیں یہ سب کچھ کیا گیا ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت. نواز شریف صاحب کو باہر نکالا گیا, پاناما کا ڈرامہ رچا کر اقامہ پہ اس کو نکالا گیا. ثاقب نثار کی آڈیو ہو یا پرویز جو جج تھا اس کی ویڈیو ہو یا بشیر میمن صاحب کے جو بیانات ہو, آپ کو میں کہتا ہوں کہ اب ساری گواہیاں سب کچھ آ گیا ہے کہ جھوٹے کیسز تھے. سارا یہ نواز شریف صاحب کو اقتدار سے اور اس ملک کے جو بیڑا گرک کیا ہے ان فیصلوں سے, تو میں سمجھتا ہوں یہ جھوٹے کیسز ہیں. ڈھیل کا کوئی بات نہیں ہے. نواز شریف صاحب جب بھی آئیں گے عوام کی طاقت سے آئیں گے, اور کسی کی طاقت کو وہ مانتے ہی نہیں ہے. نواز شریف اگر عوام کی طاقت نہ مانتے تو وہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ نہ لگاتے. وہ اور بھی پاکستان میں موجود ہے جو اقتدار بات چیت سے لیتے ہیں, مگر نواز شریف نے آئین اور قانون کی حکمرانی کی بات کی ہے اور اس جدوجہد میں آج بھی کھڑے ہیں. آج پی ڈی ایم اگر بات کر رہی ہے تو وہ یہی جدوجہد ہے. تو میں سمجھتا ہوں نواز شریف کی ڈیل عوام سے ہے, باقی کسی طاقت. ٹھیک ہے پی ڈی ایم کی آپ نے بات کی, ہمیں پی ڈی ایم کی سیاست اور پی ڈی ایم کا آگے کا لائحہ عمل کیا ہوگا, مہنگائی مارچ ہوگا یا نہیں ہوگا, اس پر ہمیں بات کرنی ہے. لیکن یہاں پہ ایک بریک کا وقت ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو کامران مرتضیٰ صاحب سے آئیں گے اپنے اگلے سیگمنٹ کا. اسٹے ود اس. جی ناظرین, بریک کے بعد خوش آمدید. خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات کے پہلے مرحلے میں کامیابی کے بعد وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ جے یو آئی فے جیسی جماعتوں کو اقتدار ملنا یا پھر ان کا اس طرح سے الیکشن میں کامیابی حاصل کرنا ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے. انہوں نے کیا کہا یہ آپ کو سنواتے ہیں, واپس آئیں گے پھر اس کے پر بات کریں گے. تمام جو اس وقت یہ مولانا فضل الرحمان صاحب وغیرہ کا جو ہو رہا ہے فرقہ واریت کے اوپر مبنی سیاست پاکستان کے مستقبل کے لیے صحیح نہیں ہے. فرقہ واریت کے اوپر مبنی سیاسی جماعتیں پاکستان کے لیے صحیح نہیں ہے. اس کو ہمیں ڈسکریج کرنا چاہیے اور بڑی سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھ کے آگے چلنا. جی ناظرین, آپ نے سنا فواد چودھری صاحب کی بات. کامران مرتضیٰ صاحب کیا کہیں گے؟ فواد چودھری صاحب نے پہلے بھی اس طرح کی بات کی تھی اور اب ایک مرتبہ پھر انہوں نے کہا کہ فرقہ واریت کی سیاست جو ہے جو جے یو آئی فے کرتی ہے وہ پاکستان کے مستقبل کے لیے ٹھیک نہیں ہے. جس حکومت کے انفارمیشن منسٹر کی انفارمیشن کا یہ حال ہو تو اس حکومت پہ جو ہے فاتحہ پڑھنے پہ دل کرتا ہے. بات یہ ہے کہ انفارمیشن منسٹر کسی حکومت کا ایک چہرہ ہوتا ہے اور وہ لگتا ہے کہ وہ صرف حکومت کی نمائندگی نہیں کر رہا, وہ ملک کی نمائندگی کر رہا ہے. اگر اس طرح کے لوگ اس طرح کی نمائندگی کریں گے کہ ان جماعتوں کے حوالے سے جنہوں نے کبھی فرقہ واریت نہیں پھیلائی, جنہوں نے بڑا نرم الفاظ میں جو ہے معاملات کو ہمیشہ جو ہے نا وہ ڈیل کیا ہے, ان کے بارے میں اس طرح کی رائے کا اظہار کریں گے تو ان پہ پھر افسوس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا جا سکتا. یہ مانگے تانگے کے لوگ ہیں, پیپلز پارٹی سے لیے نون میں جانے کے لیے بےتاب, ادھر جو ہے نا وہ درمیانی مدت کے لیے جو ہے وہ ون ٹرم کے لیے یہ یہاں پہ جو ہے نا تحریک انصاف کے ساتھ ہیں. تو اس طرح کے لوگوں کو جو ہے نا یہ سٹیک ہولڈر نہیں ہوا کرتے. یہ دیکھیں گے کہ جس وقت جن حالات میں جہاں پہ بھی ان کو سوٹ کر رہا ہوگا یہ وہاں چلے جائیں گے. یہ تحریک انصاف کے ساتھ اگلے الیکشن میں یہ لکھ کے لے لیجئے کہ یہ انفارمیشن کے منسٹر جو ہے جو آج کے ہیں یہ ان کے ساتھ نہیں ہوں گے. تو جب اس طرح کے لوگ ہوں گے اور اس طرح کی باتیں کریں گے, اگر فرض کر لیجئے کہ جہلم کے علاقے میں جے یو آئی کا ووٹ بینک ہوتا تو یہ جے یو آئی میں شامل ہو گئے ہوتے آج تک. تو ان کے بارے میں اس سے زیادہ کچھ کہنا بھی میرا خیال مناسب نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا کامران صاحب, 23 مارچ کو آپ کی جماعت یا پی ڈی ایم نے اعلان کیا ہے مہنگائی مارچ کرنے جا رہی ہے اور مولانا فضل الرحمان نے ایک مرتبہ پھر سے اس بات کو دہرایا کہ ہم لازمی 23 مارچ کو یہ مارچ جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں. لیکن 27 مارچ کو دوسرا مرحلہ ہے بلدیاتی انتخابات کا, تو کیسے پاسبل ہوگا سر؟
देखिए मौलाना जो है वो अजीम तर मकासद के लिए जो है वो जदोजहद कर रहे हैं। पहले भी जो है वो उनके जहन में ये था कि ये इसमें जो है ना बजाय ये कि छोटे मोटे इलेक्शन की उसमें जो है ना वो झंझट में पड़ने के, ये बेहतर मकासद के लिए जदोजहद की जाए और इस हुकूमत से जिसने अवाम का बेड़ा गर्क करके रख दिया है इससे जान छुड़ाई जाए। मगर बहरहाल वो भी एक दस्तूरी जो है रिक्वायरमेंट है, और उस रिक्वायरमेंट पे चूँकि बतौर एक सियासी पार्टी के इस इलेक्शन के अमल में हम उस जाने से इनकार नहीं कर सकते थे, तो हम गए हैं और कामयाबी आई है। अब ये देखते हैं कि हमारी एडजस्टमेंट किस तरह से मुमकिन होगी इस इलेक्शन में कि एक तरफ जो है वो 23 को जो है वो हमने मार्च करना है और 27 को यानी उसके इमीडिएटली 4 दिन के बाद इलेक्शन होंगे। तो देखते हैं इसको कि किस तरह से इसमें एडजस्टमेंट हो सके। पार्टी की सतह पे रखते हैं, मौलाना साहब का अपना मौक़िफ़ है, मगर बहरहाल मौलाना साहब भी पार्टी के अदारों जो अदारे फैसला करते हैं उसकी पाबंदी करते हैं। यानी अभी तक फाइनलाइज नहीं हुआ है कि महंगाई मार्च आप तकरीबन फाइनल समझ सकती हैं क्योंकि वो इज्तिमाई फैसला है पार्टियों का, मगर उन पार्टियों के पास भी जाया जा सकता है और अपनी पार्टी के फोरम्स पे भी जाया जा सकता है और सारी सूरत हाल सामने रखी जा सकती है। पॉलिटिक्स में कोई चीज़ जो है ना फाइनल नहीं हुआ करती, उसमें देखा जा सकता है उस दिन के हालात, उस वक्त के हालात, उसको देखकर फैसलों को आगे पीछे किया जा सकता है। ठीक है चीमा साहब, क्या लगता है आपको पीडीएम ये लॉन्ग मार्च करेगी या नहीं? देखिए पीडीएम में फजलुर रहमान साहब जो कुछ भी करते हैं, कभी शहबाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, उनकी बैकिंग नज़र नहीं कभी भी आई। वो लाहौर आए, उन्होंने इस्तकबाल पे नहीं गए, पेशावर गए, वहाँ पे साथ नहीं थे। मरियम बीबी की और बात होती है, शहबाज शरीफ साहब की और बात होती है, दोनों ज़िम्मेदार हैं। फिर नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पार्टी के कायद हैं, शहबाज शरीफ साहब सदर हैं, दोनों की बात मुख्तलिफ होती है। सो मैं समझता हूँ कि ये पीडीएम है, पीडीएम ने कभी ऐसे लगता है जैसे इत्जाज का जो काम है, ज़िम्मेदारी है, वो मुहज़्ज़ब अंदाज में कहें तो फजलुर रहमान साहब को दी हुई है, वो खुद उसमें शामिल नहीं होते। और उन्होंने वो ज़िम्मेदारी ली हुई है क्योंकि वो कभी बेमज़ा नहीं हुए इस बात से कि वो ज़िम्मेदारी खुद पूरी कर रहे होते हैं। तो पता नहीं क्या उनकी मजबूरी है कि जब मुस्लिम लीग नून उसमें शामिल नहीं होती, मीनार पाकिस्तान पे भी आए तो फिर भी शामिल अगर नहीं होती, तो फिर इसका मतलब है कि कोई ऐसी मजबूरी उनकी है कि वो उन्होंने एहतजाज करना ही करना है, वो इनकी ज़िम्मेदारी है और वो उसमें शामिल हों या ना हों। लिहाजा मैं नहीं समझता कि फिर दूसरा कि अभी 27 को इलेक्शन है मार्च को, तो 27 मार्च को इलेक्शन को तो आप कह लें कि ये वहाँ पे छोड़ के नहीं आ सकते, कोई नेक्स्ट को डेट दें। डेट भी वो कह रहे हैं कि ऑलमोस्ट फाइनली समझे इस चीज़ को कि मार्च होगा 23 मार्च। नहीं, वो जो भी बात करते हैं, मरियम बीबी करें या फजलुर रहमान साहब करें या नवाज शरीफ साहब करें, हमेशा फाइनल करके करते हैं। और होना भी ऐसे ही चाहिए, ये तो नहीं होता। तो बाकी कामरान साहब ने वही बात करनी है जो फजलुर रहमान साहब ने की है, वो ठीक है बात इनकी। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये मैंने एहतजाज में पहली बार जब ये आए थे एक लॉन्ग मार्च करके इस्लामाबाद में, तो मैंने उस वक्त कहा था कि एहतजाज जो है, ये लॉन्ग मार्च जो है, ये बंद गली होती है। बंद गली में बंदा फंस जाता है। हमने 126 दिन का करके देखा है, ये एक मुश्किल काम है। जो ये तरीका जो इससे गवर्नमेंट टॉपल नहीं होती या गवर्नमेंट जो है डिसलॉज नहीं होती, लिहाजा इसमें जो फंस गया वो वापस इसमें दोबारा नहीं आता। सो मुझे नहीं, बिल्कुल मुझे यकीन है कि फजलुर रहमान साहब जिस तरह 6-7 दिन वहाँ बैठे इस्लामाबाद में सर्दी में, दोबारा नहीं आएंगे, मुझे ये इस बात का यकीन है। और फिर मुस्लिम लीग नून का शामिल ना होना ये फर्दर डिस्करेजमेंट उनके लिए। फिर ये कि फजल शहबाज शरीफ साहब का पॉइंट ऑफ व्यू भी डिफरेंट होना और नवाज शरीफ साहब का डिफरेंट होना, ये भी एक डिस्करेजमेंट है। और फिर ज़्यादातर लीडर जो हैं वो शायद नवाज शरीफ साहब के साथ हैं, मरियम बीबी के साथ नहीं है, लिहाजा ये शहबाज नवाज शरीफ के टो नहीं करते। फिर नवाज शरीफ साहब का भी अगर देखें तो स्टांस बार बार बदला है। जो गुजरावाला के जलसा में उन्होंने तकरीर की थी, वो बड़ी एक आप कह लें कि तारीख की बदतरीन तकरीरों में से एक थी कि जिसमें आप अपने मुल्क के अदारों का नाम ले रहे हैं, लोगों का नाम ले रहे हैं, जो एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स उनका नाम ले रहे हैं, तो फिर बाद में जाकर उनको वोट भी दे देते हैं, पूरी पार्टी को देते हैं। और मेरे भाई क्या नाम है खेलदास को भी वोट देना पड़ता है जब ऊपर से हुक्म आ जाता है। तो फिर आप कह लें कि ये बड़ी अनप्रिडिक्टेबिलिटी है। इसका मतलब है कि आपके कौल फेल में बहुत बड़ा तजाद है, आपको कोई पता नहीं है, आप जस्ट बात और करते हैं, मतलब आपकी किसी बात का मतलब कोई नहीं है, आपकी किसी अच्छा इसका जवाब भी ले लेते हैं। कामरान मुर्तजा साहब है ना, उनके साथ उनसे जवाब भी ले लेते हैं, उसके बाद मैं कोहिस्तानी साहब की जानिब जाऊंगी। कामरान मुर्तजा साहब, ये चीमा साहब कह रहे हैं कि डिस्करेजमेंट भी आपको या आपकी जमात को मिलती है जब नून लीग आपके साथ मौजूद नहीं होती है, साथ खड़ी नहीं होती, स्पेशली जब भी कोई रैली हो या फिर कोई जलसा करना हो। तो खास तौर पे शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो कहते हैं कि उनकी बात बिल्कुल डिफरेंट है, मरियम साहिबा की बात बिल्कुल डिफरेंट है। इसका क्या जवाब देंगे आप? देखिए
देखिए इस वक्त जो कुछ भी पॉलिटिक्स मुल्क में चल रही है वो हमारी अपनी पार्टी पॉलिटिक्स है। बाज़ पार्टीज़ ने हमको मुख्तलिफ औकात में ज्वाइन किया, बाज़ पार्टीज़ ने ज्वाइन नहीं किया। तो आप हमारा जो नैरेटिव देखेंगी वो 3.5 साल से उसमें कोई फ़र्क नहीं आया। तो ज़ाहिर है वो डिफरेंट पार्टियाँ, अगर उन्होंने कभी अपना अलग से फ़ैसला किया तो ये उनका हक़ है। पीपल्स पार्टी छोड़ गई वो उसका हक़ था, उन्होंने अपना जो ना वो ANP ने अपना अलग फ़ैसला किया वो उसका हक़ था। मुस्लिम लीग ने अगर कभी हमारे आज़ादी मार्चेस में जो है वो शिरकत तो भले की मगर उनका वर्कर नहीं आया, वो उनका हक़ था। मगर आप देखिए कि हमारा नैरेटिव चेंज नहीं हुआ, और अगर खैबर पख्तूनख्वा में हमारी जो कामयाबी है वो हमारे उस मुस्तकिल नैरेटिव की वजह से, उसकी जो बड़ी मेन रीज़न है वो उसी नैरेटिव की वजह से, उस वजह से। ठीक है, खेलदास कोहिस्तानी साहब, मौलाना साहब ने जो हालिया बयान दिया है उससे लगता है ऐसा है कि अब PDM की जो जमातें हैं उनको ज़रूरत पेश नहीं आएगी इस्तीफ़े देने से। तो क्या हम ये समझे कि नून लीग ने मनाया है JUIFA को या बाकी जमातों को कि अब इस्तीफ़े जो हैं वो नहीं देने चाहिए असम्बलियों से, या फिर खैबर पख्तूनख्वा में कामयाबी के बाद ये फैसला किया गया है? नहीं, देखें, मौलाना फजल रहमान साहब ने बिल्कुल सही कहा है, और ये जब पीपल्स पार्टी आमादा नहीं हो रही थी, हमने उस वक्त भी कहा था कि मुश्तरका अगर उस वक्त हम इस्तीफा दे देते तो उनके नतायज बहुत अच्छे आते, जो हमारी टारगेट था अचीव हो जाता। मगर ज़ाहिर पीपल्स की मजबूरियां थी, जो भी था कुछ वो जैसे कामरान साहब ने कहा कि वो अलग हो गई। तो फिर हमने समझा कि अगर पीपल्स पार्टी के अलावा बाकी पार्टियां हम देते हैं तो ये कोई इतना नतायज नहीं दे सकेगी। तो आप अब जो है, अब इस वक्त यही सूरत हाल है, पीपल्स पार्टी PDM में नहीं है। तो हम अगर इस्तीफा की आज बात करें तो वो नतायज नहीं आएंगे। हम चाहते हैं फ्री एंड फेयर इलेक्शन। जो आप कह रही हैं कि मार्च होगा नहीं होगा, मैं आपको बताऊं, मौलाना फजल रहमान PDM के सरबराह हैं। उन्होंने सूबा सिंध की जो PDM है उसका इजलास किया था, उसके बाद PDM KPK का उसने इजलास किया है। वो चारों सूबों में जा रहे हैं और तैयारी बिल्कुल भरपूर अंदाज से जारी है। जैसे कामरान मुर्तज़ा साहब ने कहा कि सियासत में कोई हरफ आखिर नहीं है, तो मगर मैं समझता हूँ कि KPK में काफ़ी इलेक्शन हो गए, बाकी जो अजला हैं इतनी बड़ी हमारे लिए मजबूरी नहीं है, हम बिल्कुल तैयारी कर रहे हैं। और जो अब आप कह रही हैं PMLN में, देखें जैसे कामरान मुर्तज़ा साहब ने कहा कि इनके अंदर भी पार्टी में हर किसी अंदर एक इदारे बने हुए, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव है, CWC की है, वो सारे जो फैसले हैं वो पार्टी अपने अंदर फैसला करके फिर PDM के सामने रखती है। तो PDM में जब फोरम पे सारे बैठते हैं, 10 पार्टियां हैं उधर तो सबके जो मौक़िफ़ आता है तो एक मुश्तरका फैसला होता है। जो भी अभी इस मार्च की डेट दी गई मुश्तरका है। बाकी मैं फवाद चौधरी साहब को देखो, उनको फोबिया है नवाज शरीफ की, मौलाना फजल रहमान साहब की, ये अगर इल्ज़ाम लगाते हैं, मुझे ये बताएं JUIF ने जब आज़ादी मार्च किया था, एक गमला क्या इस्लामाबाद में इतने लाखों लोग आए थे, आप मुझे बताएं कोई नुकसान हुआ था? मगर ये जो बड़े लिबरल हैं, PTI बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, इन्होंने PTV पे भी हमला किया, इन्होंने पार्लियामेंट में भी हमला किया। तो मैं समझता हूँ था, मगर हम मौलाना साहब ने कभी भी ऐसी, हम उनके साथ चल रहे हैं 3.5 साल के बाद। मेरे ताल्लुक हिंदू बरादरी से है, मगर मैं उनकी जमात का डिसिप्लिन या उनका जो तर्ज सियासत है वो पुरअमन है, कोई ऐसी बात नहीं है। बाकी आप उनको तनकीद करें, मैं समझता हूँ ये इस तरह के खौफजदा हैं PDM से, तो इनके पास कोई बातें नहीं होंगी जाके। चीमा साहब, ठीक है, चीमा साहब खौफजदा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PDM से, और ये बात एहसन इकबाल साहब ने भी की कि इस हुकूमत को नवाज शरीफ फोबिया हो गया, और अभी खेलदास कोहिस्तानी साहब ने भी ये बात कर दिया। तो वाकई में क्या कोई फोबिया हो गया है, नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे तो क्या PTI की हुकूमत डर गई है? देखें, पहली बात तो ये कि दो बातें मैं करूंगा। एक तो ये कि नवाज शरीफ साहब को फोबिया हमें क्यों होगा कि नवाज शरीफ साहब जो है कन्विक्टेड हैं। कन्विक्टेड जिसको मेरे मुल्क की 2 अदालतों ने सजा दी है, एक नायब कोर्ट ने दी है और सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस ने दी है, और उनकी बेटी को भी सज़ा दी हुई है। अगर आप कह लें कि मोहर लग जाए एक बंदे पे करप्ट होने की या अकामा रखने की, और अकामा क्या है कि इंस्ट्रूमेंट है मनी लॉन्ड्रिंग का, मनी लॉन्ड्रिंग का इंस्ट्रूमेंट है, बुनियादी सोर्स है, लाइसेंस है, पैसे छुपाने का एक ज़रिया है। सो एक ऐसा बड़ा सबूत है कि एक बंदे का जो वज़ीर-ए-आज़म ऐसे एक मुल्क का, उसको अकामा रखने की क्या ज़रूरत पेश आई, क्यों उसने रखा, दूसरे मुल्क में मुलाजम क्यों था। तो नवाज शरीफ साहब की तो ट्रांसपेरेंसी या नवाज शरीफ साहब की ईमानदारी तो
अकामा को देखते ही, अकामा का लफ्ज़ सुनते ही समझ आ जाती है। लिहाजा ऐसे एक नॉन ट्रांसपेरेंट या जिस पे करप्शन के दाग हों, सजा हो, कन्विक्टेड हो, उससे हमें क्यों, ऐसा मुखालफ तो हर एक के चाहिए। दूसरी बात की कामरान साहब ने, उन्होंने कहा कि हमें नैरेटिव उनका ये है कि हमने बेड़ा गर्क कर दिया है, महंगाई ज़्यादा हो गई है, परफॉर्मेंस हमारी अच्छी नहीं है। कामरान साहब देखें, हमारा इस साल 1300 अरब रुपया टैक्स बढ़ रहा है। 1300 अरब टैक्स जो है कभी 4 सालों में भी नहीं बढ़ा किसी गवर्नमेंट का। हमने 1300 अरब रुपया एक साल में टैक्स बढ़ा रहे हैं, पिछले साल भी 800 अरब टैक्स बढ़ा। क्या ऐसा हो सकता है कि लोगों की इनकम कम हो जाए और लोग टैक्स ज़्यादा दें? कभी ऐसा होता है कि इकानमी आपकी कंट्रैक्ट हो रही है, सुकड़ रही हो और आपका टैक्स जो है वो 25% बढ़ जाए? कभी ऐसा हो सकता है कि आपकी 36% एक्सपोर्ट बढ़ जाए और आपकी इकानमी का बेड़ा गर्क हो जाए? कभी ऐसा भी हुआ है कि आपकी फॉरेन रेमिटेंस जो मेजर सोर्स ऑफ इनकम है वो 32 अरब डॉलर पे पहुंच जाए 21 से उठ के, तो आपकी इकानमी का बेड़ा गर्क हो रहा है? कभी ऐसा हुआ है कि लोगों की, आप कह लें कि एम्प्लॉयमेंट इंप्रूव हो रही हो? जब आप छोड़ के गए थे, मुस्लिम लीग नून की छोड़ के गई थी, तो 5.2% यहाँ पे 5.79% बेरोजगारी थी, आज 4.8% है। इसके साथ एक और अनफॉर्चुनेट था कि तारीख में पहली बार जो लोग यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट थे उनमें बेरोजगारी 20.1% थी। 20.1% बेरोजगारी 2018 में नौजवानों में थे जो यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट थे। इस तरह का इतना ही बुरी परफॉर्मेंस कभी किसी ने इकानमी में नहीं दी जिस तरह नवाज शरीफ साहब ने दी। तो इस परफॉर्मेंस के साथ महंगी बिजली आप खरीद के गए, महंगे आपने प्लांट लगाए, सारे आप कह लें हाइडल पे आपने काम नहीं किया, आपने सारे क्या नाम है फर्नेस ऑयल पे लगा दिए। $9.5 लाख का लगता था 1 मेगावाट, आपने $16.5 लाख का लगाया। ठीक है, बिजली के आप कह लें कि आपने क्या नाम है पन बिजली ना ये सोलर आपने महंगी खरीदी, आप विंड बिजली आपने महंगी खरीदी, आपने मोटर पे महंगी बनाई। महंगाई बहुत ज्यादा है, 11.5% पे महंगाई इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक पहुंची हुई है। तो इसके बाद अब ये मिनी बजट जो आने लगा है, वजीर खजाना शौकत तरीन साहब जो हैं वो खुद ये मान रहे हैं कि हमें बड़ी सख्त शराइत जो हैं वो IMF की माननी पड़ी हैं और इससे डेफिनेटली आगे जाके महंगाई जो है वो बढ़ेगी। ये शौकत तरीन साहब की बात बिल्कुल ठीक है, शौकत तरीन साहब की बात बिल्कुल ठीक है कि हमें माननी इसलिए पड़ी कि इस मुल्क में 1988 से लेकर 1999 तक 10 सालों में 8 बार बेनज़ीर और नवाज शरीफ 10 सालों में 8 बार IMF के पास गए। 2 बड़े जो कर्जे लिए गए भुट्टो साहब के बाद, $4.93 अरब का मुस्लिम लीग पीपल पार्टी ने लिया और $4.3 अरब का मुस्लिम लीग नून ने लिया। ये कल्प्रेट थे। हमें जब हमारे पास गवर्नमेंट आई, इन्होंने आखिरी बार दिया 5 अरब डॉलर देते थे डेट पेमेंट। हम आज $12 अरब सालाना डेट पेमेंट कर रहे हैं, डेट सर्विसिंग हम $12 अरब की कर रहे हैं। इनके लिए हुए पैसे हम वापस कर रहे हैं, मजबूरी है इसकी। और बिजली के हवाले से बात करें तो बिजली का 2030 तक 2500 अरब रुपया कैपेसिटी चार्जेस देने हैं, बिजली पैदा हो या ना हो, हमने उसके पैसे देने हैं। आज बिजली पैदा होती है 13,000 मेगावाट, हम कैपेसिटी चार्ज देते हैं 28,000 मेगावाट के। ये जो एग्रीमेंट है ये खेलदास की मुस्लिम लीग नून करके गई है, हमारी मजबूरी है। ठीक है, खेलदास साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? जी खेलदास साहब। जी खेलदास साहब। मैं चीमा साहब को जितना नवाज शरीफ की ताकत और पॉपुलैरिटी का पता है लाहौर में, मैं समझता हूँ और किसी को पता नहीं है, क्योंकि इन्होंने ये इलेक्शन में जा रहा था, इनको पता है कि इन्होंने जो मुल्क का बेड़ा गर्क किया था, फिर इन्होंने अपना वो खुद ही जो है अपना फार्म रिजेक्ट किया और इलेक्शन ही नहीं लड़े। तो दूसरी बात ये मैं बता दूं, ये सारे झूठे केसेस हैं नवाज शरीफ साहब को, जो इमरान खान और उनके हवारियों ने उनके फरमाइश में बनाए हुए थे, वो सारे खत्म होंगे। इंशाल्लाह नवाज शरीफ सुरखरू होगा जैसे पहले हुआ था, और वो आएगा और आके मुल्क की भागदौड़ संभालेगा और चौथी दफा वजीर आज़म बनेगा। और मैं इनको बता दूं, ये उनको सजा तो अदालतों ने दी थी ना खेलदास साहब। जल्दी आके सुरखरू हो जाए ना, लेट ना करें खेलदास प्लीज, लेट ना करें, जल्दी आके सुरखरू, हमें खुशी होगी, कंप्लीट करने दें, हमें खुशी होगी, वो जल्दी आके सुरखरू हो जाए। उनको भी बोलने दें। जी सजाएं मिली थी, वो सुरखरू होकर आए थे। तो मैं समझता हूँ चीमा साहब को अंदाजा है, अगर अंदाजा नहीं होता तो वो इलेक्शन जरूर लड़ते। इसी को अंदाजा महंगाई का भी था, इसी को अंदाजा ये भी था कि नवाज शरीफ के वोट को इज्जत दो की ताकत है उसके बयानिए में, इसलिए ये इलेक्शन नहीं लड़े। तो फैसला तो अवाम को करना है ना, इनको नहीं करना है। अगर पाकिस्तान की अवाम चाहती है नवाज शरीफ को,
تو وہ اس کو ووٹ کرتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ سارے الزام ان کے جھوٹے ہیں اور یہ جھوٹ کے جو ہے ایک دن ختم ہوگا. ٹھیک ہے کامران مرتضی صاحب، آخری سوال میں آپ سے کروں گی، وقت ہمارے پاس کم ہے. مولانا صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ پیپلز پارٹی اور ANP کو کبھی بھی اپنا مخالف نہیں سمجھا ہے، تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ آنے والے وقت میں یا پھر یہ جو مارچ ہونے جا رہا ہے اس سے پہلے دوبارہ سے شامل کرنے کی PDM میں ان جماعتوں کو کوشش کی جائے گی؟ دیکھیے یہ تو جمہوری طاقتیں ہیں نا، بہت قربانیاں دی ہیں پیپلز پارٹی نے، شہید بھٹو کی صورت میں، شہید بی بی کی صورت میں، وہ ANP میں غفار خان صاحب نے، ولی خان صاحب نے، ان کی قربانیوں کو، ان کی تکلیفوں کو تو کوئی بھی نظر انداز نہیں کر سکتا. ان کے پاس ایک تاریخ ہے دونوں جماعتوں کی، بھلے ہمارے اور ان کے نظریات میں بہت بڑا فرق ہے، مگر اس کے باوجود ہمارا احترام کا رشتہ ہے. اور یہ ممکنہ طور پہ ہو سکتا ہے کہ وہ ہم سارے مل کے اکٹھے چلیں، اور اس اکٹھے چلنے کے نتیجے میں جو ہے اس حکومت سے، اس سسٹم سے ہم نجات حاصل کریں اور اس کے نتیجے میں عوام کو کوئی ریلیف دلا سکیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ہمارے مہمانوں کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین یہ تھا ہمارا پروگرام، ہمیں اجازت دیجیے، کل ایک مرتبہ پھر سے حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.